बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मानसरा न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रदा खान। बलदियाती इलेक्शन चल रहे हैं, मानसरा में बहुत गहमा गहमी है, आप सबको सूरत हाल का पता है। और आज हमने अपने जिस मेहमान को मदऊ किया है अपने स्टूडियो में, वो किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। वज़ीर दाखिला रह चुके हैं शहजादा गुस्ताफ़ खान, हमारे साथ मौजूद हैं। JUI के सीनियर रहनुमा हैं, कारकुन हैं। और आज हम उनसे बलदियाती इलेक्शन के हवाले से तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि जिस तरह से JUI में चल रहा है, PTI की सूरत हाल है, ओवरऑल बलदियाती इलेक्शन जो मानसरा में हो रहे हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो हम अपने मेहमान की तरफ बढ़ते हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना टाइम दिया। चूंकि इलेक्शन है, आप लोगों की मसरूफियात ज्यादा है, लेकिन फिर भी आप आए, बहुत शुक्रिया। बहुत मेहरबानी, आपने मदऊ किया और हमारी बात मैसेज लोगों तक पहुंचाने। बिल्कुल सर, आपको पता है कि बलदियाती इलेक्शन है और मानसरा में जो सूरत हाल चल रही है कि हम अगर PTI को देखें, PTI में भी ग्रुप बंदी हो गई है, JUI में भी थी लेकिन अभी हालात संभल चुके हैं। फिर इस तरह नून की भी सूरत हाल चल रही है। फिर हम अगर PTI की नेशनल लेवल पे बात करें तो वहां पे भी हालात बिगड़े हुए हैं। तो हम ये सारी चीजों को आप किस नजर से देखते हैं कि ये जो सब चल रहा है, ये इलेक्शन में आया, जो बलदियाती इलेक्शन हो रहे हैं, ये जितने भी कैंडिडेट खड़े हैं, इनके लिए ये कैसे साबित होंगे? चूंकि मिक्स अप चल रहा है सब। असल में जब इलेक्शंस होते हैं तो ये सूरत हाल हमेशा से डिवेलप होती है। अच्छा। क्योंकि पार्टी टिकट्स के ख्वाहिशमंद अफराद बहुत होते हैं जी। तो आखिर किसी एक को मिलना होता है, बिल्कुल। जिसकी वजह से फिर थोड़ा बहुत उम्मीदवार जो हैं, जो टिकट की तलबगार होते हैं, उनमें थोड़ा बहुत फर्क आता है। ठीक है। तो ये एक सियासी प्रोसेस है, जी। लेकिन फिर ये बातें सेटल भी हो जाती हैं पार्टियों में। जी। कुछ जुदाइयाँ हो जाती हैं और कुछ साथ चल पड़ते हैं। जी। तो यहाँ पे मानसरा में जो आजकल इलेक्शन है, एक बात मैं अच्छी देख रहा हूँ कि तमाम वो जवान यंगस्टर्स इसमें हिस्सा ले रही। जी बिल्कुल। और जिस पार्टी के भी बिल्कुल हैं, तो हमारे बच्चे हैं, बरखुरदार हैं, बिल्कुल इलेक्शन लड़ रही है। तो इन्हें थोड़ा सा पॉलिटिकल गाइडेंस की जरूरत है। वो इस तरह से कि मैं किसी एक पार्टी से हूँ, जी बिल्कुल, मैं जमीयत उलमा इस्लाम में हूँ, लेकिन हम इधर ही के रहने वाले हैं, बिल्कुल लोकल सब लोकल हैं यहाँ के। जी। हमने हमारे मरासम में जी। हमारे एक दूसरे से तल्लुकात है। हम एक बस्ती में बसते हैं जी। एक जिले में बसते हैं, एक तहसील में बसते हैं। तो हमें जरूर अपनी पार्टियों के लिए कोशिश करनी चाहिए, उनकी कामयाबी के लिए। जी। लेकिन साथ साथ हमें इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए जी। कि ये जो हमारे जूनियर्स हैं, बच्चे हैं, ये इलेक्शन कर रहे हैं, तो इन्हें हमें गाइड भी करना चाहिए कि ये अच्छा इखलाक रखें, अच्छा टीम वर्क रखें, एक दूसरे पे बेजा तनकीद ना करें, अपना मंशूर सामने लाएं, अपना प्रोग्राम सामने लाएं और जिसको लोग पसंद करें उसे वो वोट दे दीजिए। अच्छा, अगर हम मौजूदा जो JUI की सूरत हाल है, मौजूदा जो उन्होंने मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह साहब से टिकट लेके अतीकुर्रहमान जगीरी साहब को दे दिया, जिसपे आपके जो कारकुन हैं वो काफ़ी नाराज़ हुए, मुफ्ती साहब ने भी काफ़ी नाराज़गी का इजहार किया और फिर अचानक से मुफ्ती साहब उस फैसले पे रजामंद हो गए और दोबारा से उन्होंने कैंपेन का हिस्सा भी बन गए। उन्होंने कहा कि मौलाना साहब का जो फैसला है हम उससे खुश हैं। आया चूंकि अतीकुर्रहमान जगीरी जो है वो मुफ्ती साहब की तरह उनका मजहबी बैकग्राउंड भी नहीं है और उसको टिकट देने की वजह और फिर दोबारा से मौलाना साहब का यू टर्न लेना और दोबारा अपनी जमात के साथ आ जाना। देखिए, मुफ्ती साहब हमारे जिले में कद्दावर सियासी शख्सियत हैं और उनकी बड़ी खिदमत है पार्टी के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया। नहीं, वो फैसले तो पार्टी बहुत कुछ देख के करती है। जी। तो मुफ्ती साहब ने जरूर दरख्वास्त दी थी अच्छा। के लिए कि वो तहसील मीर का इलेक्शन लड़े और बड़े मैं समझता हूँ कि अगर वो होते तो वो मतलब उनकी मुकाबला मुश्किल था। लेकिन अब पार्टी
کے ساتھ ان کی وابستگی اور پارٹی کی ان کی قربانیاں جی اور پارٹی میں ان کی عمر گزر گئی ہے. بالکل ایسے تو انہوں نے اپلائی ضرور کیا تھا، لیکن جب پارٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ مفتی صاحب یہ تحصیل اور ضلع کی سیاست سے اوپر ہے، جی کیونکہ وہ قومی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہے ہیں، صوبائی اسمبلی کے لڑ رہے ہیں، اور انہوں نے قومی اسمبلی کے الیکشن میں 55,000 ووٹ لیے. تھوڑے ووٹوں کا فرق رہا، بالکل وہ سیٹ جیت بھی سکتے. جی بالکل ایسا. تو وہ یہ سوچا گیا کہ ان کی انرجی ان الیکشن پہ ویسٹ نہ ہو، جی اور ان کے ساتھ تو قومی سطح پہ کسی جگہ پہ ہونا سوٹ کرتا ہے. تو پارٹی نے شاید یہی سوچ کے یہ فیصلہ کیا، اور مفتی صاحب نے کوئی اس پہ عذر بھی نہیں کیا. تو پارٹی کا فیصلہ تھا. انہوں نے ناراضگی کا اظہار تو کیا تھا، کوئی ایسی ناراضگی نہیں تھی، کیونکہ شروع ہی سے انہوں نے کہا تھا کہ پارٹی جو بھی فیصلہ کرے گی، اگر وہ سمجھتی ہے میں یہاں کام آ سکتا ہوں، یہاں کام کروں گا، اور وہ جس سطح پہ میرے سے کام لینا چاہیں گے میں کروں گا. تو انہوں نے بڑے خوش دلی سے اس فیصلے کو قبول کر لیا. اچھا دوسری دفعہ اگر ہم آئے تو یہ تو جے یو آئی نے بڑی سمجھداری کے ساتھ اپنے جو بھی کارکن یا پھر رکن ان کو انہوں نے سیٹ کر لیا، لیکن عتیق الرحمان جہانگیری صاحب ہی کیوں؟ آپ کسی چونکہ مذہبی پارٹی ہے تو آپ کوئی اور بھی دیکھ سکتے تھے، مذہبی بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، آپ ان کو بھی ٹکٹ دے سکتے تھے. چونکہ کافی جو بچے تھے، کافی جو آپ کے مذہبی یہاں کے لوگ ہیں، انہوں نے اس پہ اعتراض کیا تھا کہ آیا عتیق الرحمان صاحب کو ہی کیوں؟ تو میں چھوٹا سا آپ سے ایک سوال کروں گا. جی پلیز. کہ مولویوں کے ساتھ ساتھ سارے لوگ مسلمان ہیں. بالکل ایسا ہی. یہ نہیں کہ مذہب یہ عتیق الرحمان جہانگیری صاحب کا جو تعلق ہے وہ کسی غیر مذہبی. لیکن سر اس پہ بھی تو مذہبی لوگوں نے اعتراض کیا تھا. سچ یہی مفتی صاحب والی بات جو میں نے آپ کو بیان کر دی، اور تو کسی طرح سے وہ ایسا اعتراض نہیں آیا. اور جمعیت علماء اسلام ضرور ایک مذہبی جماعت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک سیاسی جماعت بھی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عام لوگوں کی یہ جماعت ہے، یہ کامن لوگوں کی. چلے آج ہمیں یہ بھی ہو گیا کہ جتنے بھی مذہبی لوگ ہیں وہ اس پہ اتنا ریئیکشن نہ کرے. یہ عام جماعت ہے، سیاسی جماعت ہے، کسی کو بھی بولے سکتے ہیں. پارٹی اچھے فیصلے کرتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ پارٹی کے لیے کیا بہتر ہے، اور انہوں نے اس مطابق فیصلے لینے ہوتے ہیں. سر اگر ہم پی ٹی آئی کو دیکھیں، کمال سلیم سواتھی صاحب جو ہے وہ جیسے آپ نے کہا کہ جو ہماری نئی یوتھ ہے وہ آ رہی ہے سامنے، اچھی بات ہے. لیکن پی ٹی آئی کے جو سینئر کارکن تھے، رہنمائے، جیسے ڈاکٹر اشفاق کی ہم بات کریں، ان کی کافی ساری خدمات ہیں پی ٹی آئی کے لیے. ابھی تحصیل مانسا میں جو میئر کے ٹکٹ ہے اس کے لیے آیا کمال سلیم سواتھی صاحب کے لیے ڈاکٹر اشفاق مشکلات کا سامنا ہے، جو چونکہ وہ باغی گروپ بن چکے ہیں، اور ایک طرف کمال سلیم سواتھی ہیں اور ایک طرف باقی سب لوگ ہیں. جیسے اعظم سواتھی صاحب نے بھی بہت بڑی بات کر لی، قسم کھا کے کہ اگر کمال سلیم سواتھی صاحب نہ جیتا تو مانسا میں 1 روپیہ کا فنڈ ہم نہیں دیں گے. آیا اعظم صاحب نے مانسا کو خریدا ہوا ہے، یا وہ انہوں نے اتنی بڑی بات کی تو کچھ سوچ کے ہی کی ہوگی پبلک کے سامنے؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ کیا ان کے لیے باقی جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ اہمیت نہیں رکھتے، یا یہ وہی خاندانی سیاست والی بات ہے؟ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات جو تھی یہ انتہائی نامناسب بات تھی، انہیں نہیں کرنی چاہیے تھی. وہ ایک سینئر آدمی ہے، بالکل فیڈرل منسٹر ہیں، پہلے بھی رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ ناظم، ذمہ دار انسان ہے انہوں نے، اور ذمہ دار رہے ہیں. انہوں نے بڑی کوشاں بھی رہے ہیں، بالکل کام کاج کرنا چاہتے تھے. انہیں یہ میں نہیں سمجھتا اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے کہ انہوں نے ایسی بات کر لی، لیکن انہیں ایسی بات کرنی نہیں چاہیے تھی. اور آپ پی ٹی آئی کی گڑا بنیوں کی بات، تو وہ تقریباً ہر پارٹیوں میں اختلافات ہوتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی ایک ایسی جماعت ہے کہ اس نے کسی کو بھی اس کی صحیح جگہ، صحیح مقام کسی جگہ پہ نہیں دیا. وہی جو
قریب ہوتے ہیں انہیں اور قریب کر دیتے ہیں اور جو ساتھ چل رہے ہوتے ہیں انہیں وہ چھوڑ دیتے ہیں. اور میں خود اس کا آپ کو پتہ ہوگا میں اس کا پہلے جنرل سیکرٹری بھی رہا ہوں اور اس کے بعد میں صوبے کا جنرل سیکرٹری رہا. پھر میں جس وقت پارٹی چھوڑی ہے میں اس وقت ضلعی صدر تھا. یہی وجہ تھی کہ آپ نے بھی تب چھوڑا. ہاں یہ آپ کو میں نے ایک انٹرویو بھی جی بالکل پہلے بھی ہمارا ہوا تھا. ہم نے بڑی کوشش کی اور میں نے سب کو ساتھ چلایا. بالکل یہ 2 دڑے اس وقت بھی تھے لیکن میں نے کوشش کی کہ ان کے ساتھ میں میں بھی چل سکوں اور ان کو ساتھ چلا اور اللہ بھلا کرے سب کا. انہوں نے میری بڑا احترام کیا میرے ساتھ ٹھیک چلے اور میں نے کوشش کی ان کے اختلافات میں. تو کچھ فیصلے اس وقت بھی ایسے ہوئے جو مجھے بھی پسند نہیں تھے اور میں یہ سمجھ گیا تھا کہ یہ جماعت جو ہے یہ ایک سٹاپ گیپ ارینجمنٹ ہے. اچھا. اور یہ اقتدار پہ آئی ہے جس کو اقتدار میں آنے کے عادات و اتوار ہی اس کے نہیں ہے. اس میں غیر ذمہ دارانہ فیصلے ہوتے ہیں اور نچلی سطح تک ان کی کوئی بات کنسلٹیشن یا کوئی بات آپس میں نہیں ہوتی. ویسے تو میں سب لیڈرز کا احترام کرتا ہوں اور میرا بڑے اچھے مراسم بھی رہ چکے ہیں. ہمارے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارے کافی سارے دوست کیبنٹ میں ہیں. میرے دوستوں انہیں کی وجہ سے میں شامل ہوں. لیکن میں نے جب یہ دیکھا کہ ہر کسی کی عزت نفس مجروح کرنا اور جس کا کام ہے اسے وہ کام نہ کرنے دینا اور اوپر سے فیصلے کرنا جن کا انہیں کوئی آئیڈیا ہی نہیں. اب اضلاع کہنے کیا پتہ جو اسلام آباد بیٹھے کہ مانسری کی کیا پوزیشن ہے یا اٹباد کی کیا ہے. تو اس طرح کے فیصلوں سے میں تنگ آیا تو میں نے بالآخر میں نے بھی پارٹی چھوڑ دی. اور اسی طرح یہ لوگ بھی فرسٹریٹ ہوئے. ڈاکٹر اشفاق ہوئے اور انہوں نے بھی بالآخر یہ فیصلہ کیا. انہوں نے پارٹی چھوڑی تو نہیں ہے ڈرا نہ کر کے مقابلے میں آ گئے. تو یہ ڈاکٹر اشفاق جو مقابلے میں آئے ہیں آیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کمال سلیم سواتی صاحب کے لیے مشکلات کا سبب بنے گا؟ جو میں اگر دیکھا جائے تو پوری پی ٹی آئی کی حکومت کمال سلیم صاحب کے ساتھ ہے جو بظاہر نظر آ رہا ہے اور ایک طرف یہ گروپ ہے تو آئی یہ گروپ ان کے لیے کوئی مشکلات کا باعث بنے گا یا ان کو ان سے خطرہ ہے کہیں؟ لیکن یہ تو میں اب کچھ کہوں تو قبل وقت ہوگا. اور ان کی پارٹی کے ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. ان کی پارٹی کے درونی حالات کا بھی مجھے نہیں پتا. لیکن جو ایک سیاسی مبصر یا سیاسی کی طرز پہ جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ کہ پارٹی ڈیمیج ہو چکی ہے. پارٹی میں خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں اور یہ بھرنے والی نہیں ہے کیونکہ نہ اوپر کی پرفارمنس ٹھیک ہے نہ نیچے کی پرفارمنس ٹھیک ہے. اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا اس طرح الیکشن میں ملوث ہونا بھی پی ٹی آئی کے لیے نقصان دہ ہے کیونکہ یہ ایز پولیٹیکل پارٹی یہ کمپین کرتے ایز پولیٹیکل پارٹی یہ لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے لیکن ایز گورنمنٹ یہ الیکشن لڑ رہی ہیں. اور یہ میں پوسٹیں دیکھ رہا ہوں لوگوں سوشل میڈیا پر کہ کھمبے لو اور ووٹ دو. اب اس قسم کا جب باتیں آ جائیں تو اس کے فی الحال تو جس کی کوئی ضرورت ہے وہ پوری کر لے گا لیکن ایک اچھا تاثر عوام میں نہیں رہتا. جبکہ عمران خان صاحب تو یہ کہتے تھے کہ بریانی کی پلیٹوں پہ ووٹ لیے جا سکتے ہیں یہاں اب یہ کھمبوں پہ ووٹ دے رہے ہیں. چیزیں تو وہی آ گئی ہے نا. نہیں اس میں بھی فرق ہے. وہ بریانی کی پلیٹ اپنے سے کھلاتے تھے یہ سرکاری کھمبے دے کے ووٹ لے. مطلب خان صاحب کر وہی رہے ٹیکنیک چینج ہے معاملات وہی ہو رہے سارے. آیا جس طرح سے کمال سلیم سواتی صاحب کے ساتھ چونکہ اس طرف پورے الیکشن ایک طرف اور کمال سلیم سواتی صاحب ایک طرف چونکہ پورے پی ٹی آئی ان کے ساتھ ہے دیکھا جائے تو شاید عمران خان سے لے کے سارے نیچے تک انہیں کے ساتھ ہے تو وہ سیٹ لیں گے چانسز ہیں. کمال بھی بڑا اچھا برخوردار ہے اس کی ذات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے
नहीं सियासी पॉइंट से हम कह रहे हैं। हाँ, हर एक का हक है इलेक्शन लड़ना, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो अगर पीटीआई का जो कैंपेन है या जो टिकट है इस वक्त उसकी तो जराई नहीं है। चूंकि जो डॉक्टर इशफाक साहब लोगों का ग्रुप है उनको कहा गया था कि टिकट आपको मिलेगा और बाकायदा उनको बुलाया गया था, उनके साथ मीटिंग हो गई थी, फिर आजम सवाती साहब उनके घर आए, उनके साथ सेटलमेंट करने की कोशिश की, बार डॉक्टर साहब नहीं माने उस चीज़ को। तो शायद आजम सवाती साहब गुस्से में ये बयान दे चुके हैं अपना, या इनको थ्रेट करने की कोशिश की गई, या अवाम को प्रेशराइज करने की कोशिश की गई, या आजम सवाती साहब को लगता है कि अवाम उनकी गुलाम है। असल में पीटीआई का तर्ज ही है, आप अगर ऊपर से नीचे तक आप इनकी बातों को सुने, पिछले दिनों में आपने सुनी होगी वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तकरीर जिसमें कि उन्होंने तमाम शाइस्तगी की हदें जो है उन्हें पाल कर दी। अब लीडर क्या होता है, लीडर का लोग आला इखलाक देखना चाहिए, लीडर से अच्छी बात सुनने की कोशिश, लीडर से तरबियत हासिल करना, लीडर को कॉपी करते हैं, लीडर को अपना आइडियल समझते हैं, लीडर का मतलब ये होता है। हाँ, और लीडर एक मॉडल होता है। तो जब हम खुद गालियाँ देंगे तो हम नीचे वालों को कैसे रोकेंगे? चले मेरे हाल में इसका जवाब हमें मिल चुका है कि अगर लीडर ऐसा होगा तो बाकी लोगों से गिले करने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है। शायद आजम सवाती साहब भी उनकी सोबत में रह के ऐसे हो गए, तर्ज यही है उनकी मेरे ख्याल में उनकी पार्टी का मंशूर ही है, हम ये भी कह सकते हैं। चले ये मैं ही कह देती हूँ, लेकिन हो सकता है, पॉसिबल है। हम आजम सवाती साहब को शायद हो सकता है उन्होंने जज्बात में आके ऐसा बोल दिया होगा, पॉसिबल, लेकिन अवाम काफ़ी गुस्से में है कि अवाम उनकी गुलाम तो नहीं है कि आजम सवाती साहब ने कसम खा के ये बयान दिया है। जो पीटीआई की सूरत हाल चल रही है, आया आपको ऐसा लगता है कि पीटीआई की अहम शख्सियत जो है वो आने वाले टाइम में जेयूआई में शमूलियत करेगी? कहीं आपको ऐसा लगता है? क्योंकि जो सूरत हाल है उसको मद्देनजर रखते हुए काफी मायूस हैं। आपने देखा होगा कि कोई अहम शख्सियत पीटीआई की जेयूआई में आएगी। ये मेरे तो ख्याल में नेशनल लेवल पे भी काफी लोग जो है वो आएंगे मुख्तलिफ सूबों से, बड़ी बड़ी शख्सियत जेयूआई में। इलेक्शन है, हम मानसरा की जो सूरत हाल है वो आपने अच्छे से वो की कि जिस तरह से भी है, बालाकोट में अगर जेयूआई का देखें तो वहाँ पे भी टिकट की यही सूरत हाल थी। मतलब नून ने भी यही किया, जेयूआई या पीटीआई नहीं, नून ने भी ऐसा ही किया कि उन्होंने भी अपने काफ़ी सारे लोगों को नाराज़ किया और टिकट इधर उधर किए, बहुत सारी चीज़ें जो वो क्लियर हो गई है। जी, आपने शहजादा गुस्ताफ खान साहब की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर दी है। बलदियाती इलेक्शन के हवाले से जो भी मामला चल रहे हैं, जिस तरह की गेमा गेमी चल रही है, बगावत की तरफ लोग आ रहे हैं, कुछ को टिकट मिल रहा है, किसी को नहीं मिल रहा, जिनको नहीं मिल रहा वो काफ़ी गुस्से में है और हाइपर है। एक पीटीआई नहीं, सारी जमातों का यही हाल है इस वक्त। अगले प्रोग्राम में फिर आपके साथ किसी नई शख्सियत के साथ आपके साथ मुलाकात होगी, तब तक अपनी मेज़बान रदान को